अस्सलाम वालेकुम जी। बार बार ये बात बताई है कि पहले रेहान बीबी को सिलेक्ट किया गया और बताया गया कि ये आप पकड़े कि इंटरनेशनल जो है एक्सपोजर है, और उसके बाद देखा कि जो रेहाम खान साहब हैं वो तो बता रही हैं कि जनाब आप इस मुल्क के लिए ये करें, कौम के लिए ये करें, आपको तारीख में याद रखा जाए। जबकि यहाँ तो मिशन ही कुछ और था, यहाँ तो मिशन ही चमन उजाड़ने का था। फिर उसके बाद देखा जाता है कि भाई कौन हो सकता है ऐसा, तो फिर वो अ, बुशरा बीबी का नंबर लगता है। वो ऑलरेडी जो उनसे ना खातून होती हैं किसी की, और उसके बाद फिर जो उनसे ना उनको बताया जाता है कि जितना बड़ा मिशन, वो भी जनाब फटाफट राजी हो जाती है। खबर मनिका साहब मतलब तन मन के साथ जो है ना वो राजी कि ठीक है इस मिशन पे जाओ और यूं हमारी फिर वैल्यू बनेगी, और उन्होंने अपनी वैल्यू में बड़ा इजाफा किया, बहुत इजाफा किया। जिस तरह के ये लोग हैं इनके लिए ये चीज़ें कोई मायने नहीं रखती। ये कोई मिशन जो है ना, ये कोई ऐसा मायूब नहीं है उनके लिए जिसको वो डील करते हैं, जिस मामलात को वो डील करते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद यहाँ पे सूरत हाल आ गई। अब मैं हाल की बात करने लगा हूँ। उन्होंने 24 नवंबर की डेट के ऊपर केपी में इजलास बुलाया पंजाब के, और सब जगहों से जो है ना एमएनए एमपीएस को मदऊ किया, मेम्बरान को मदऊ किया, और वो जनाब कुछ उसमें से गए, कुछ लोगों ने तो झंडी दिखा दी। अच्छा, उनको फिर पर्दे के पीछे से बताया, और जो बात कही वो बताया कि मैं गैर सियासी हूँ, मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। यानी कि जितने पर्चे कटने हैं, मुसीबतें कटनी है, जितनी इन्वेस्टमेंट होनी है, ये सब तुम्हारे तुम्हारे जिम्मे है। मैं तो बस थोड़ा सा वो बता रही हूँ। और कल जो है ना कोई 19-20 हो गई तो वो ये भी बता देगी तो मैंने तो बताया था मैं सियासी नहीं हूँ। एंड है भाई, एंड है भाई, पूरे पीटीआई के ऊपर जो है ना वो एंड है। जैसे खान साहब बताते हैं, मैं ईरान को ईरान से ज़्यादा जानता हूँ, अमेरिका को अमेरिका से ज़्यादा जानता हूँ, बरतानिया को बरतानिया से ज़्यादा, जर्मनी को जर्मनी से ज़्यादा, कोरिया को कोरिया से ज़्यादा। और जो पाकिस्तान के शुमाली एरियाज हैं मैं उसमें गया हूँ, इसलिए मैं शुमाली एरिया को सबसे ज़्यादा जानता हूँ। ठीक है, एक दफ़ा कहीं से गुजर जाए ना तो वो कहते हैं कि बस मैं सबसे ज़्यादा ये जानता हूँ। तो यही सूरत हाल जो उनसे ना इन लोगों की है। अब मैं आपको बताऊं कि जो इन्होंने कॉल दी है ना, अभी तक किसी को यही नहीं पता कि ये कॉल है क्या। लेकिन क्या इसके जो मास्टरमाइंड है उनको पता है कि नहीं पता? तो मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे लोगों ने इस बात को समझा है। यानी कि खबर उनके पास नहीं है, लेकिन इस बात को समझा है कि कोई ये फसाद चाहते हैं, कोई लाशें चाहते हैं, कोई ऐसा कोई धमाका या कोई मामला ये करें कि उसके बाद उन लाशों के ऊपर खेलें। जैसे कि अरशद शरीफ की लाश इनको मिली और इन्होंने खूब खेला उसके ऊपर। हालांकि अरशद शरीफ की जो मुकदमा लड़ने के लिए जो क्या कहते हैं शौकत अजीज सिद्दीकी साहब, उन्होंने अपनी खदमात दी फ्री में। पीटीआई का कोई वकील जो है ना उसके करीब होते थे तो वो कहते थे इतनी फीस लूंगा मैं तो करोड़ों में, और गारंटी कोई नहीं है क्या इंसाफ मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। यानी कि इतनी बेहिसी की जिंदगी है। दूसरी तरफ आप इस मौजू के ऊपर कभी हामिद मीर का, कभी इस ग्रुप का, ये जो फसादी ग्रुप है इसका कोई प्रोग्राम नहीं देखेंगे कि ये पीटीआई की क्या दोगली चालें हैं। ये लाशों पे खेलते हैं, क्या करते हैं। इनको रिजल्ट तो नजर आते हैं, लेकिन इनको ये नहीं नजर आता। हामिद मीर के प्रोग्राम में कभी आपने ये सुना कि आप ये जो मुकदमा मेरी अदालत में अवाम के सामने पेश कर रहे हैं, आप किस ट्रिब्यूनल में गए हैं? फॉर्म 47 के जो मुतासरीन है 45, 46, 47 के, आप किस ट्रिब्यूनल में गए, किस अदालत में गए हैं? सादी लफ्जों में ये बोले, नहीं गए। लेकिन हामिद मीर की अदालत में जो है ना ये खूब फक्कियां उड़ाते हैं। अब देखें, जब गंडापुर साहब पिछला जो एहतजाज लेके आ रहे थे और ब्लू एरिया में वो पहुंचे हैं, चाइना चौक पे पहुंचे हैं, तो मेन जो जगह थी उससे 1 किलोमीटर पहले ही वो वहां से स्लिप हो गए। तो मैंने आपको सारी बात बताई थी, और सबसे पहला बंदा था जिसके ने ये बताया था कि कॉल्स रिकॉर्ड हुई हैं और वॉइस रिकॉर्डिंग है जो कि उनको बताएगी, सुनाएगी। अब फिर वो यही काम कर रहे हैं। लेकिन अभी क्या फर्क है? देखिए, अभी फर्क यह है कि उस वक्त में गंडापुर को यह बताया गया था कि तुम फारिग हो गए, तुम्हारी लाश चाहिए। अभी गंडापुर साहब चाह रहे हैं कि मैं थोड़ा सा पीछे रहूं और तमाशा कहीं और से लग जाए। क्या ऐसा मुमकिन है? तो बिल्कुल ऐसा मुमकिन है।
اور ایسا ہونے کے بہت زیادہ چانس ہیں. وہ کس طرف سے ہوگا, وہ کہاں پہ ہوگا, کسی کو کچھ نہیں پتا. اس لیے کہ ان کو فساد مچانے کے لیے, پاکستان کی ترقی اور خوشحالی اور عوام کو مصیبتوں میں ڈالنے کے لیے کسی نہ کسی انتشار کی ضرورت ہے. اس کے لیے وہ پوری تیاری کر رہے ہیں. یہ جو بشرا بیگم نے کچی گولی کھیلی ہے نا, کچی گولی سمجھتے ہیں نا, یعنی کہ میرا کوئی سیاست سے تعلق نہیں ہے, اور اس کے بعد پوری سیاسی تقریر کر ڈالی اور تھریٹس بھی دے ڈالی کہ جو گرفتار ہوگا وہ بھی خطرے میں ہے, اور جو جناب بندے نہیں لائے گا وہ بھی خطرے میں ہے. اور اس وقت میں پی ٹی آئی کے جتنے ایم این اے ایم پی ایز ہیں اور جتنے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے جو سیاستدان ہیں بڑے, وہ آپس میں یہی کہہ رہے ہیں کتنے بندے نکال سکتے ہو. تو کوئی کہہ رہا 30 15 20, یہ تو میں نکال سکتا ہوں. وہ کون ہے 30 15 20 50 تک کون ہے؟ وہ ملازمین ہیں ان کے. سب اس بات کا تہیہ کیے ہوئے ہیں کہ ہم دور رہیں گے, اور اپنے جو فیملی ہے, بچے بھائی بھتیجے, بالکل سب کو دور رکھنا. یہ جو جانور ہیں نا, جو مزدور ہیں, ان کو آگے کرنا. یہ سب کا متفقہ. تو یہ کوئی مطلب ایسا نہیں ہے کہ 5,000 ادھر سے آ رہا ہے, 3,000 ادھر سے آ رہا ہے, 2,000 ادھر سے آ رہا ہے. شہر کی میں بات کروں جس میں 3 4 ایم این ایز ہیں, کہ پنڈی سے جو ہے نا 2,000 بندہ جا رہا ہو. نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا, کچھ بھی نہیں ہونے والا. یہ اس وقت میں سوشل میڈیا نے صرف آنکھیں ہی نہیں کھولی, بہت کچھ کھول دی. اور یہ جو پی ٹی آئی کی سیاست ہے نا, اس نے تو بالکل بیڑا کر رکھی ہے. کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے فالوورز بڑی تعداد میں موجود ہیں. ایسی اکثریت نہیں ہے کہ یہ الیکشن جیت سکیں اور اس طریقے کی. نہ, مسئلہ یہ ہے کہ 2024 کے الیکشن کے اندر بھی نا اسٹیبلشمنٹ سر کے بالوں سے اور پیر کے ناخنوں تک تھی, اور اس نے پی ایم ایل این کی جو جیتی ہوئی سیٹیں تھیں وہ ہرائیں, اور چند ایک جو انسان ہے جو ہاری ہوئی سیٹیں تھیں پی ٹی آئی کی, پی ایم ایل این کی, ان کو جتا دیا. اور بہت بڑی تعداد میں جو انسان پی ایم ایل این کی سیٹیں فارغ کروائیں. پی ایم ایل این نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. جاوید لطیف صاحب کو بہت ساروں نے روکا کہ نہیں صبر کرو, اب ہمارا صبر کرنے کا وقت ہے. باقی سب نے صبر کیا. اب یہ کنڈی کس طرح سے کھلے گی یہ وقت جانتا ہے. لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ کوئی یہ احتجاج بڑا ہونے والا ہے, تو نہیں, کچھ بھی نہیں ہے ایسا. نہ اس قسم کی کوئی تیاری ہوگی کہ کنٹینر لگ رہے ہیں, اور یہ لگتا نہیں ہے. اگر یہ لگائیں گے تو یہ اپنے آپ کو خراب کریں گے. اس وقت میں جو ساری جنسی ہے نا, گھوم پھر کے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ گیم آئی ہوئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی کیا ہے. دھرنا کروانا چاہتی ہے تو ہو جائے گا, اگر نہیں کروانا چاہتی تو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, یہ ساری گیم جنسی نے ان کے ہاتھ میں, سب کی سب. اور پی ایم ایل این تماشا دیکھ رہی ہے. یہ تو شہباز شریف صاحب کا کچا پن ہے کہ ان کو شوق وزارت عظمیٰ اٹھی ہوئی تھی اور انہوں نے پوری کی. میاں صاحب نے پھر بھی کہا کہ چلو ٹھیک ہے, جو تم چاہتے تم کر لو. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ اکانومی کو سنبھالنے کے معاملے میں وہ بڑے مسائل ہیں. ابھی ایک اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو نیا ایشو بار بار اٹھ رہا تھا, اب ذرا شدت کے ساتھ اٹھے گا, وہ ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا شدید اختلاف ہے. وجہ یہ کہ پیپلز پارٹی نے اور اسٹیبلشمنٹ نے مل کے یہ کیا کہ جو اچھا وہ پیپلز پارٹی کا, جو برا وہ پی ایم ایل این کا. جب اکانومی ٹھیک ہوئی ہے نا, تو پورے پاکستان کی عوام کی نظروں میں جو آیا نا وہ پی ایم ایل این آئی ہے. وہاں پہ پیپلز پارٹی کو بالکل فیل کر دیا کہ تمہاری سندھ کے اندر کارکردگی دیکھو, تم اتراتے ہو پرائیویٹ ہاسپٹلز کے اوپر. کراچی کے اندر جو پرائیویٹ کام ہے, جو لوگوں کے کام ہے, اس کے اوپر حکومت اتراتی ہے. تو اندر خانے جو ہے نا, وہ ویسے بیان بازی میں تو ذرا اچھا لگ جاتا ہے کہ یہ بڑی پولوشن کا اور یوں اور صاف ستھرا کراچی ہے, وہاں پر آ جائیں آپ, ویلکم ہم کرتے ہیں. تو یہ کتنے دن کے لیے, 15 20 دن کے لیے, 1 مہینے کے لیے. یہاں پہ سموک کی وجہ سے یہ سارا معاملہ خراب ہوا ہے. اور شرم نہیں آتی اپنا بلاول کو بات کرتے ہوئے, بالکل نہیں شرم آتی, بالکل بھی شرم نہیں آتی. زرداری صاحب کو 1000 سے ملٹیپلائی کرے نا تو ایک یہ بلاول پیدا ہوا کہ جو بے شرمی اور ڈھیٹ پنے کے ساتھ کہاں وہ پولوشن کی بات, اور کہاں یہ سموگ ایک یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ امتحان آیا ہوا. اور یہ امتحان یورپ میں جب آیا تھا تو کتنے بندے مرے تھے. یہ بہت بڑا امتحان ہے, یہ بالکل ڈنگی کی طرح سے ہے, یہ اور طریقوں سے ہے. تو یہ ایک پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے خلاف کے درمیان ایک بہت بڑی جو ہے نا
جنگ چھڑنے والی ہے. اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ حکومت جاتی ہے جائے. میاں صاحب نے بالکل جو نا اندر خانے کی میں آپ کو خبر دیتا ہوں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے اگر ہٹتے ہیں تو پھر پیچھے ہٹ جائیں، نیا الیکشن ہو جاتا ہے وہ بھی ہو جائے، کیونکہ وہ جو مین ٹائم تھا نا وہ نکال چکے ہوں کہ پاکستان کو بچانا ہے، ڈیفالٹ سے بچانا ہے، یہ سارے معاملات یہ کر چکے ہوئے ہیں. تو اب اتنی بلیک میلنگ کی چلے گی، لیکن ایک ایک دن پی ایم ایل این کام کرے گی. پنجاب کے اندر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہے، ایک ایک دن کام کرے گی. تو یہ دو تین موضوعات جو نا کہ ایک پی ایم ایل این کی اسٹریٹجی کیا ہے، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا جو اختلاف پڑا ہوا ہے وہ بڑھے گا. کسی بھی قسم کی جو ہے نا لوٹ مار ٹرانسفر پوسٹنگز کے اندر پی ایم ایل این کہتی ہے کہ کوئی غلط کام ہم نے کرنا ہی نہیں. تمہیں لاش چاہیے، یعنی کہ تمہیں ایک کیس چاہیے جس کے اوپر تم پی ایم ایل این پہ نام لگا سکو کہ یہ دیکھو جی کرپشن کا کیس. اس کی مثالیں بہت ساری آ جاتی ہیں لیکن بلاگ بہت لمبا ہو گیا، اور یہ بالکل کو فساد فسود جو نا پھیلانے کی کوشش کریں گے. فساد ہو بھی سکتا ہے، غریبوں کے بچے یا جو بیچارے آپ کہہ لیں کہ جو پڑھے لکھے جاہل ہیں وہ اگر آگے ہوں گے تو وہ ان کی حوث کا ایندھن بنیں گے اور کچھ بھی نہیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.